قرآن پاک کو اگر ٹھہر ٹھہر کے سمجھ سمجھ کے پڑھا جائے تو ایسے ہی محسوس ہوگا جیسے قرآن ہم سے باتیں کر رہا ہے۔ پچھلے بندے نہیں بولے حالے تک، سجا ہاتھ اونچا کر کے فخر نہ کہنا سبحان اللہ، قرآن ہم سے باتیں کر رہا ہے۔ رب کائنات کہیں قرآن میں فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین، قرآن سن کے نہیں بولنا، کدھر بولنا جی، ہر وری بولنا سجا ہاتھ اونچا کر کے فخر نہ سبحان اللہ، کہیں رب فرماتا ہے ورفعنا لك ذکرک، تو کہیں رب فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، تو کہیں رب فرماتا ہے قد نرى تقلب وجهك في السماء، اے محبوب تمہارا چہرہ بار بار آسمان کی طرف اٹھتا ہوا دیکھ رہے ہیں، بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دل ہی دل اندر عرض کیتا یا باری تعالی، یہودی تانا دینے لے اس رسول نے کول اپنا قبلہ نہیں، میرا دل چاہندا ہے بیت المقدس سے بجائے بیت اللہ نو منہ کر کے نماز پڑھا، حضرات نماز دے اندر میرے نبی دل اندر سوچیا فوراً اللہ فرمایا فلن ولی کا قبلہ تنگ کر دا، اللہ جانے نجم شاہ نو کیڑا سنن والا بیٹھا ہے کس انداز چ سن دیو، اے جملے نے فیصلہ کر لے نے، جملہ سر دے اوتے دی لگ جاوے کوئی شکوہ نہیں، فوراً اللہ فرمایا فلن ولی کا قبلہ تنگ کر دا، اے حبیب جدر تیرا دل چاہنا ہے اپنا چہرہ پھیر لے اسی اوتری قبلہ بنا دیا گے، اوتری قبلہ بنا دیا گے۔ حضرات سٹیج سے لے کے علماء بھی بیٹھے، صوفی صاحب علامہ صاحب مولانا، دعا لینا چاہتا ہوں سٹیج سے لے کے آخری بندے تائے تائے جو کھڑے ہیں، جملہ میں کہتا ہوں سر کے اوپر سے گزر جائے کوئی شکوہ نہیں، دل میں اتر جائے سینہ چوڑا کر کے ایسے ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہنا دل راضی ہو جائے۔ حضرات میرے نبی اگر میرے نبی اگر میرے نبی سر اٹھانا سر اٹھانا جملہ کہنے لگا ہوں، اگر میرے نبی رانا صاحب اگر میرے نبی چہرہ پھیرن کائنات کا قبلہ بدل جانا ہے، ہمارا عقیدہ ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، او سرکار دی آن دی بڑی دور دی گل مدینے وچ میں کے میرے نبی اپنا چہرہ شریف پورے ول ساڈے وال موڑ لے، او ساڈے مقدر کیوں نہیں سمجھ سکدے، ساڈے مقدر کیوں نہیں سمجھ سکدے؟ اے مابو جدھر تیرا دل چاہتا ہے اپنا چہرہ پھیر لے ہم ادھر ہی قبلہ بنا دیں گے۔